رضا خدا کی امامت کا تاج رکھتے ہیں، علاج درد و غم لا علاج رکھتے ہیں، جو سر کٹا کے بھی نانا کی لاج رکھتے ہیں، میرے حسین تو ایسا مزاج رکھتے ہیں، میرے حسین کے اوصاف کبریائی ہے، میرے حسین کے قبضے میں کل خدائی ہے۔ Keep it going.